बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो है वो सियासी अमल शुरू हो गया पाकिस्तान के अंदर गुज़िश्ता रोज़। और सियासी अमल क्या है कि जनाब आसफ़ अली ज़रदारी साहब जो कि इस्लामाबाद बैठे थे नवाब शाह से, वो सीधे उड़ के इलेक्शन वाले दिन इस्लामाबाद पहुँचे थे और अगले दिन वो फौरी तौर पे उड़ के लाहौर आए और वहाँ पे उन्होंने फौरी तौर पे बिलावल साहब ने भी आके उनको ज्वाइन किया। भागे भागे वो भी आए और उन्होंने उनको ज्वाइन किया और उसके बाद उनकी मुलाकात हुई। और उसी जगह पे मैंने किसी पार्टी से पूछा है, मैंने कहा मुलाकात कहाँ पे हुई? उन्होंने कहा जहाँ पे पीडीएम की मुलाकातें हुई थी। तो पीडीएम की मुलाकातें जिन्होंने करवाई थी वो फिर केयर टेकर चीफ मिनिस्टर भी तो बन गए पंजाब के। तो वो जनाब मुलाकात वहाँ पे हुई और उसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ़ तरह की इतलात हैं। और मुख्तलिफ़ तरह की इतलात ये हैं कि जनाब जो है वो मुख्तलिफ़ प्रपोजिशंस डिस्कस हुई हैं। इस दौरान नवाज शरीफ साहब ने अपनी तरफ से विक्ट्री स्पीच भी कर दी और ज़ाहिर है कि उनकी नंबर ऑफ़ सीट्स के अंदर इजाफ़ा हुआ है। अगरचे उतना नहीं हुआ जितना कि लोगों को एक्सपेक्टेड था और जितना कि हम भी आपको बता रहे थे, उतना नहीं हुआ। लेकिन जितनी सीटें उनकी 2018 की असम्बली में थीं उससे कोई 7-8 सीटों का इजाफ़ा हो चुका है। उन्होंने अपने नंबर ऑफ़ वोट जो उनको मिले हैं उसमें भी इजाफ़ा हुआ है। उनकी पार्टी को फाफन की रिपोर्ट आ चुकी है। फाफन की रिपोर्ट के मुताबिक 47 या 48% जो है वो नंबर ऑफ़ वोट्स पड़े हैं। पिछली दफ़ा 51% वोट्स पड़े थे, उससे पिछली दफ़ा 53% वोट पड़े थे। तो इसका मतलब ये है कि जो वोट पड़ा है वो कौमी असम्बली का वो जो है वोट, उसमें से अक्सरियत जो है वो पीटीआई के हामियों ने डाली है। इसीलिए ये मैंडेट जो है अपने, लेकिन अगर आप नंबर ऑफ़ वोट्स की तादाद देखें तो पीटीआई को उतने ही वोट मिले हैं जितने वोट उनको पिछली दफ़ा मिले थे, बल्कि उसमें कोई 2 लाख की कमी वाक़या हुई है। तो इसलिए ये कहना कि पीटीआई का वोट निकला है और उसने जाके तब्दीली पैदा की है, ये थोड़ा सा करीने क़यास नहीं लगता। इसके बरक्स अगर हम ये कहें कि पीएमएल-एन का वोटर नहीं निकला पंजाब के अंदर और वो इलेक्शन हार गई है, तो ये ज़्यादा करीब लगता है। लेकिन पीएमएल-एन के स्टॉलवर्ट्स हारे हैं, बड़े बड़ी सीटें उनकी हारी हैं। तो वो एक जगह पे मियां नवाज शरीफ साहब अपनी सीट भी मानसहरा से हार गए हैं। तो इसलिए ये थोड़ा सा जो है वो अपनी जगह के ऊपर एक शौक है उनके लिए। मियां नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की उसके अंदर सबको साथ लेके चलने की बात की है। अब मसाइल इसके अंदर हाँ, जो मीटिंग हुई है, मीटिंग के अंदर जो है वो दोनों पार्टियों ने कहा है कि हम एक दूसरे के मैंडेट का एहतराम करेंगे और पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान के अंदर हुकूमत बनाने का हक़ मांग लिया है, क्योंकि उसकी वहाँ पे 9 सीटें हैं और पीएमएल-एन की 7 हैं। लेकिन पीएमएल-एन अगर जेयूआई को साथ मिला ले और बीएनपी अवामी वगैरह जो उसके अलाइज रहे हैं या रहें, तो उसके पास फिर 44 के ऐवान में 20 सीटें बन जाती हैं तो हुकूमत साजी कर सकती है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने पहला जो हक़ मांगा है वो ये है कि जी चूँकि हम लार्जेस्ट पार्टी हैं तो इसलिए आप हुकूमत हमें बनाने दें और इत्तेहादी अपने साथ मिला के चीफ मिनिस्टर हमारा होगा। ये बलूचिस्तान की हद तक की बात पीपल्स पार्टी ने सामने रख दी है। जब तक मैं आपसे मुखातब हूँ तो शहबाज करे परवास तो जाने राज दिला दे। शहबाज साहब परवास करके जो है वो इस्लामाबाद जा चुके होंगे और वहाँ पे जाके मुख्तलिफ मुलाकातें कर रहे होंगे। लेकिन इससे जो अगली बात है वो ये है कि इस वक्त जब मैं आपसे मुखातब हूँ तो पार्टी सिचुएशन ये है, हमारे सईद चौधरी साहब ने कैलकुलेट करके अपने व्लॉग के अंदर बताई है कि 97 सीटें पीटीआई की क्लियर हैं और जो है 71 सीटें जो हैं या 71 या 73 सीटें जो हैं वो पीएमएल-एन की क्लियर हैं, वो दूसरे नंबर पे है। और 56 के करीब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्लियर हैं, अब तक हुई हैं। अगर इस कंपोजिशन को देखा जाए तो उनके बकौल 97 में आज़ाद अरकान में 97 जिनको हम पीटीआई से जोड़ रहे हैं उसके अंदर बकौल सईद चौधरी साहब के 10 के करीब लोग वो हैं जो कि वाकई आज़ाद हैं हकीकी मानों के अंदर, या वो हैं जिनको पीएमएल-एन से टिकट नहीं मिला और वो आज़ाद खड़े हो गए थे और जीत चुके हैं।
تو اس طرح پی ٹی آئی کو پی ایم ایل این کے جو فگرز ہیں ان کو ایک جمپ لگتا ہے اور وہ 83 پہ چلے جاتے ہیں، اور وہ جو 97 گن کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے کم ہو کے 87 پہ آ جاتے ہیں۔ یہ دوسری بات ہو گئی۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے تحت جس کا جو ہے مینڈیٹ زیادہ ہوگا اس کو حکومت بنانے کا حق ملے گا، تو اصولی طور پہ تو پی ٹی آئی کو حق ملنا چاہیے، لیکن دیکھنا پڑے گا کہ پی ٹی آئی جو تھی وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کی سگنیٹری تھی، ہاں تھی، لیکن اس کے بعد پی ٹی آئی نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی ماں بہن ایک کر کے رکھ دی۔ وہ کبھی پھر اپنے آپ کو چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ نہیں کہا اس نے، نہ انہوں نے، نہ جماعت اسلامی نے، اور ایم کیو ایم کو واحد پارٹی تھی جس کو تو اس میں شامل ہی نہیں کیا گیا۔ لیکن اگر آپ ایم کیو ایم کو جو 17 سیٹیں عطا فرما دی گئی ہیں ہمارے اداروں کی طرف سے، ان کو اگر جائزہ لے لیا جائے 17 سیٹوں کا، تو پھر آپ کے سامنے جو ہے وہ صورتحال پی ایم ایل این کی بہتر ہوتی نظر آتی ہے، لیکن پھر بھی وہ سادہ اکثریت سے جو ہے وہ حکومت نہیں بنا پائیں گے۔ اب ہونا کیا ہے کہ اصولی طور پہ تو اگر 3 پلیئر ہیں، تینوں میں سے کسی 2 کو آپس میں الائنس کرنا پڑے گا تو حکومت بنے گی۔ میرا خیال یہ ہے، میری رائے یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں پنجاب میں، چونکہ ان کا مینڈیٹ کلیئر ہو گیا ہے، 134 سیٹیں ان کی کلیئر ہو گئی ہیں، اور باقی جو پاکستان مسلم لیگ کیو کی ڈالیں اور پیپلز پارٹی کی ڈالیں تو یہاں پہ تو ان کا سمپل میجورٹی سے وہ اوپر چلے جاتے ہیں، تو یہاں پہ وہ ایزیلی حکومت بنا سکتے ہیں۔ وہ کہہ سکتے ہیں پیپلز پارٹی اگر نہیں بھی دیتی تو دوسرے آزاد ارکان جو ہیں ادھر ادھر کے وہ بھی تو جیتے ہیں نا، ان کو ملا کے پی ایم ایل این پنجاب کے اندر اپنی میجورٹی کلیئر کر چکی ہے، تو یا تو وہ ان کی حکومت بنتی ہے۔ اس کے نتیجے کے اندر 2 پارٹیوں کو آپس میں الائنس کرنا پڑ سکتا ہے۔ پی ٹی آئی جو ہے اس کو پیپلز پارٹی اپنے ساتھ ملا کے بٹھا سکتی ہے، اور اب پتہ نہیں اس بات کی اجازت ملے پیپلز پارٹی کو کہ نہیں۔ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ایم ایل این یا پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ بنا سکتی ہے، اور لیکن پھر وہاں پہ جو پیپلز پارٹی کے جو دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی نے تو پی ایم ایل این کے ساتھ چھوٹے بھائی کے طور پہ نہیں بیٹھنا، اور میں یہ بات آپ کو اپنے اس ولاگ کے اندر بارہا بتا چکا ہوں کہ یہ تینوں سچویشن کے لیے ڈسکس ہوئی تھیں کہ اگر ہمیں پنجاب میں حکومت بنانے کی سہولت ہوتی ہے اور وفاق میں ہمارے پاس اتنی سیٹیں نہیں ہوتی تو ہم وفاق میں اپوزیشن میں تو بیٹھیں گے، لیکن حکومت کو نہیں گرنے دیں گے۔ یہ ایک بات جو تھی یہ طے ہوئی تھی، لیکن جن لوگوں نے یہ الیکشن ہونے دیا ہے اور وہ ان کو ایک مسئلہ درپیش ہے کہ انہیں دکھانے کے لیے منہ نواز شریف کا چاہیے عالمی سطح کے اوپر، تو اس لیے وہ نواز شریف کو دھکیل کے آگے لائے ہیں۔ میری ذاتی خواہش اگر آپ پوچھیں تو میری خواہش تھی کہ نواز شریف صاحب کو یہ پھندا پہنایا جا رہا ہے اور انہیں یہ پھندا نہیں پہننا چاہیے۔ ان کی سیاست جو باقی بچ گئی ہے 16 ماہ کی حکومت کے بعد، وہ اگلے 6-7 ماہ کے اندر بھی رگڑی جائے گی، ٹھیک ہے؟ ہاں، اور روایتی سیاست جو انہوں نے کرنی ہے وہ تو گئی۔ اب غیر روایتی سیاست جو ہے اس کی ہم الگ سے بات کر لیں گے، لیکن فی الحال اگر انہوں نے یہ والا کیا، اور دکھ کی بات اور تکلیف کی بات یہ ہے کہ وہ یہی کچھ کرنے جا رہے ہیں۔ اینی ہاؤ، اب اگر نواز شریف صاحب وزیر اعظم آتے ہیں اور پیپلز پارٹی ان کے ساتھ، پھر پیپلز پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جس طرح کی باتیں کی ہیں بلاول صاحب نے الیکشن کمپین کے اندر، تو وہ کس منہ سے بیٹھیں گے ان کے ساتھ؟ تو لازمی ہے کہ بلاول صاحب شامل ہوں کیبنٹ کے اندر، ٹھیک ہے نا؟ پیپلز پارٹی جو ہے اسی جو فارمولا پی ایم ایل این نے ڈیوائس کیا تھا کہ ہم ان کو سپورٹ کر دیں گے، پیپلز پارٹی ان کو کہے کہ جی صدارت ہماری اور ہم آپ کو وفاق میں سپورٹ کر دیتے ہیں، آپ حکومت بنا لیں۔ تو اس طرح کی کھچڑی پکنے جا رہی ہے۔ آپ نے اپنا بلڈ پریشر ہائی نہیں کرنا یہ سوچ کے، یہ آئندہ کچھ دنوں کے اندر پاور کا گیم ہوگا، اور پاور کے گیم کے اندر اور جوڑ توڑ کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ایک ہی زرداری سب پہ بھاری ہے، اور زرداری سب ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ میں نے آج سیٹرڈے ہے، سیٹرڈے کو دفاتر نہیں کھلے ہوتے، سٹاک مارکیٹ بھی نہیں کھلی ہوتی، تو ڈسٹ از سیٹلنگ ڈاؤن، وہ عربی کا ایک محاورہ آج مجھے صبح
ایک بڑے مطلب کہ بڑے معزز دوست نے فون کر کے ناشتے میں بتایا، تو انہوں نے کہا کہ دھول، اس کا ترجمہ یہ ہے عربی کے محاورے کا کہ دھول چھٹے گی تو پتہ چلے گا کہ آپ گھوڑے پہ بیٹھے ہیں یا گدھے پہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔